الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الوجه وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. میں آپ کے مسلسل توجہات کا شکر گزار ہوں اور مجھے ہر سال کی طرح اس سال بھی مجلسوں میں یہ یقین ہے کہ پڑھے لکھے احباب سمجھدار عزیز بہت سی ایسی ضروری باتوں کو محفوظ فرما رہے ہیں کہ جن سے وہ اپنی عملی زندگی میں یقیناً کبھی نہ کبھی فائدہ اٹھائیں گے. جس مسئلے پر گفتگو ہو رہی ہے وہ مسئلہ وقت کا اہم مسئلہ ہے اور اس کی اہمیت کا اندازہ آپ مسلسل ان تقریروں کو سننے کے بعد لگائیں گے کہ کس قدر ضروری ہو جاتا ہے مسلمان کے لیے کہ ختمی مرتبت کی ایک مکمل صحیح سوان حیات مرتب ہو اور وہ ملت کو گائیڈ کرے, وہ ملت کی رہبری کرے تاکہ ہم اس حیات انسان کامل و اکمل سے اپنی زندگیوں میں ایک نور کو حاصل کریں اور اپنی علمی روحی معاشرتی سیاسی زندگی کو ہر اعتراض سے بلند, ہر اعتراض سے دور رکھنے کی کوشش کرے
یہ اسی وقت ممکن ہے جب کوئی ایسی رہبر کتاب آپ کے پاس ہو. کل یہ عرض کیا جا رہا تھا کہ ایک کمزوری جو ہم میں ہے وہ یہ کہ ایک تو عادت سی ہو گئی ہے مستشرقین کو دیکھنے کی کہ انہوں نے کیا لکھا انہوں نے کیا کہا. دوسرے عصبیت رگ و پائے میں سرایت کر چکی ہے کہ ہمارے بزرگوں نے کیا لکھا. تیسرے یہ کہ ہم ایک بے باک اور بے خوف مظاہرہ نہیں کرنا چاہتے حقیقت کے مل جانے کے بعد بھی کہ نگر ہو کر یہ اعلان کریں کہ آخر اس سوانح حیات کو اس کے صحیح اساس پر قائم کرنے میں کیا امور مانے ہیں اور یہ سوانح حیات جس کا مواد جس کا میٹر جس کا ڈاٹا جس کے اعداد و شمار ہمارے پاس ہیں اس کے باوجود اب تک کیوں تیار نہیں ہوئی. یہ ایک بات اعلان نہیں معلوم کہاں سے ہوگا. گفتگو تو میں بھی کر رہا ہوں اور ظاہر ہے کہ مجھے محدود رجحانات سے کوئی تعلق نہیں ہے نہ محدود مفادات کو پیش نظر رکھ کے باتیں کر رہا ہوں. مگر میں جو کہتا ہوں کہ کون سا ایسا وقت آئے گا جبکہ ملت مسلمہ اپنے ماضی کی تحریروں کا کفارہ ادا کرتے ہیں وہ اقدام کرے کہ جو کچھ کیا غلط میں چاہتا ہوں کہ یہ بیٹا کھیلا. اس لیے کہ جب تک یہ اعلان نہیں ہوتا ہم تو خیر اپنی منزل پر آئیں گی مگر عالم اسلام کی بنیادیں لڑ رہی ہیں بنیادیں لڑ رہی ہیں. میں کل کی تقریر کا مسلسل ہوں ابھی اب سب بنیادیں لڑ رہی ہیں. ایک طرف صاحب کنز العمال یہ لکھے کہ قطعی مرتبہ یہ فرماتے ہیں کہ میری ایک ایک صفت ایک ایک نبی کو دی گئی کہ وہ نبی میری صفت کا مظہر بنے اور جب میں آیا تو تمام صفات کا جامع ہو کر آئے. وہی حدیث. اور جس دن آیا جس دن آیا اس دن میری مادر گرامی کی آنکھوں سے وہ نور ساتے ہوا کہ جس نور میں میری والدہ گرامی نے مشرق و مغرب کو دیکھا اور یہ دیکھا کہ ساری دنیا میرے زیر نگین ہے. وہی حدیث کا سلسلہ. اور پھر کیوں نہ ہو یہ دنیا زیر نگین کنز العمال کے الفاظ. اس لیے کہ زمین میرے ہی نور سے تو روشن ہے. یہ کنز العمال کے الفاظ ہے اور قرآن کہتا ہے وہ اشرقت الارض بنور ربها زمین اپنے رب کے نور سے روشن ہے. یہ قرآن ہے. کنز العمال میں پیغمبر فرماتے ہیں زمین میرے ہی نور سے تو روشن ہے.
کیوں نہیں لکھا کسی زبان حیات کے لکھنے والے نے پیغمبر کے اس رشاد کو کہ زمین پیغمبر کے نور سے روشن ہے, اور اس کے بعد پھر رشاد کہ جس کو تم ابر دیکھتے ہو اور جس کہہ رہے ہو کہ یہ آپ برسنے والا ابر ہے, یہ میری ہی رحمت کا ایک پرتو ہے, میری رحمت کا ایک پرتو نہیں میرے ہی چہرے کا ایک اثر. کنزل عمان خطی مرتبہ چلے گویا ابو طالب کے شعر کی شرح کر دی. الامام لوجهه شمال اليتامى قسمة للأرامل, آپ کے چہرے کا واسطہ دے کر پانی برسانے والے ابر کو بلایا جاتا ہے, اس لیے کہ آپ ارامل و ایتام کی پناہ گاہ ہے. یعنی چچا جان رہا ہے کہ بھتیجے نے یہ کہا اس لیے میں یہ شعر کہنے کا حق رکھتا ہوں, مگر 1300 برس گزرنے کے بعد بھی کوئی بایوگرافی کا لکھنے والا اپنی مرتبہ کی یہ جرات نہیں کرتا کہ کنز المال سے حدیث کو نکال کر اپنی مرتبہ کے حقائق زندگی اور معرف زندگی پر روشنی ڈالے. بہت سی سوال عمریاں آپ نے بھی دیکھی ہوں گی, 2-4 صفحات سے لے کر 2000 صفحات تک, ان سوال عمریوں میں کیا ہے اس کا بھی گفتگو ہوگی, لیکن یہ ایک ہی جملہ کہ میری ایک ایک صفت ایک ایک نبی کو دی گئی. کتنا اہم جملہ ہے, میں اس وقت میں نبی تھا جبکہ آدم روح جسد میں تھے, ماؤتین میں تھے, کنز العمال مستدرک حاکم ظاہر ہے کہ قدیم ترین کتب میں سے ہے. حاکم کا سنِ وفات 405 ہجری ہے, یعنی یہ سن یاد رکھنے کے قابل ہے کہ محمد ابن اسماعیل بخاری کا سنِ وفات 256 ہجری ہے, مسلم نے حجاج کا سن وفات 261 ہجری ہے, اور اس کے بعد 4 اور صحیح حدیث کی کتابیں لکھی گئیں, اور آخری لکھنے والا امام نسائی ہے جن کا سن وفات 303 ہجری ہے. جب پوری 6 کتابیں تیار ہو گئیں تو حاکم نے استدراج کیا, اور 405 ہجری میں مستدرک کا لکھنے والا مر گیا ایک مستقل کتاب کو چھوڑ کر کہ اتنی حدیثیں اور بھی صحیح تھیں, اور علا شرط شیخین صحیح تھیں. اور شرط شیخین آپ کو معلوم ہے, یعنی شیخ بخاری اور شیخ مسلم نے جو شرائط قائم کیے تھے حدیث کو نقل کرنے کے, کہ ثقہ ثقہ سے روایت کرے, عادل عادل سے روایت کرے, 4 واسطوں سے روایت ہو, اور اگر 3 واسطوں سے روایت ہو تو سوا بخاری کے کوئی روایت نہ کرے, علا شرط شیخین جو روایتیں صحیح تھیں اس کا استدراک کر کے صاحب مستدرک 4 جلدیں لکھ دی, اور پھر رواج کے حالات کو اس کی آپ نے جمع کیا, وہ اتنا قریب العہد ہے کہ 95 برس کا سن ہے صاحب اس کی آپ کا, اور ان کا سن وفات 463 ہجری ہے. اتنے کام کرنے والے, اتنے لکھنے والے, اس طرح سے احادیث کو جمع کرنے والے, ان کی نظر سے یہ حدیث نہیں گزری ہوگی کہ پیغمبر نے کہا ایک ایک صفت میری ایک ایک نبی کو دی گئی. کیوں چھوڑ دیا اس کو, اس حدیث کو کیوں چھوڑ دیا؟ اب ذرا سی علمی گفتگو, یہ تو نہیں کہتا کہ آپ کا حافظہ محفوظ رکھے گا, اس لیے کہ آپ کے کام بہت ہیں, آپ کے لیے ظاہر ہے کہ اس کو ٹیپ ریکارڈر محفوظ کریں گے. آپ کو معلوم ہے کہ یہ 2 کتابیں کہ جن پر ملت اسلامیہ کا اتفاق ہے کہ صحیح ترین حدیث کی,
دیا جاتا ہے اس لیے کہ چاہتے ہیں کہ سرکار سے کوئی روایت ملے تو زندگی سنور جائے. تو اب اس بات پر یہ دو کتابیں جمع ہوئی انہیں احادیث کو جمع دیا. 7 لاکھ احادیث سے دو دو رکعت نماز ایک ایک حدیث سے پڑھ کے استقارہ دیکھ کے 7236 روایتوں کو چن لیا. اس میں مقررات کو جو نکال دیا تو 2602 بچ گئی. یہ بخاری ہے اور ادھر مسلم کا یہ عالم ہے کہ 7275 حدیث کو جمع کیا اور مقررات کو جو نکالا تو کل 4000 حدیثیں بچ گئی. بخاری کے پاس مقررات کو چھوڑ کر کل 2602 حدیثیں ہیں. اور رواد کا کیا عالم ہے, ایک ایک راوی 5000 حدیثوں کو نقل کرتا ہے. حضرت ابو ہریرہ دوسی رضی اللہ عنہ 5500 سے زیادہ حدیثوں کا تنہا راوی ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر 2600 سے زیادہ حدیث کی روایت کرتے ہیں. حضرت انس ابن مالک 2500 سے زیادہ حدیث کی روایت کرتے ہیں. ایک ایک راوی 5000 کی روایت کرتا ہے اور کہہ رہا میں نے سنا. ایسی لاکھوں حدیثیں ہو جاتی ہیں اور وہاں استفارے کرنے کے بعد دعائیں کرنے کے بعد کچھ 2602 روایتیں باقی رہ جاتی ہیں. اور اس کے بعد صحیح مسلم پہ زور دیا جاتا ہے کہ صحیح مسلم وہ کتاب ہے کہ جہاں اس نے بخاری کو بھی دیکھا اپنے رواد کو بھی دیکھا اور اس طرح صحیح طور پر روایت کو جمع کرنے کا انتظام. تو آپ سنیے, بخاری کا یہ عالم ہے کہ 615 مسلم کا یہ عالم ہے کہ 615 ایسے راویوں سے نقل کرتا ہے. حضرت مسلم نے حجاج رضی اللہ عنہ 615 ایسے راویوں سے نقل فرماتے ہیں جن کو بخاری پسند نہیں کرتے. اور امام بخاری 434 ایسے راویوں سے نقل کرتے ہیں جن کو مسلم حجاج پسند نہیں کرتے. یاد رکھیں گے, 434 وہ راوی ہیں بخاری کے جن کو مسلم کہتا ہے کہ میرے میزان سے پورے نہیں اترتے. اور ایک ایک راوی کا عالم ہے کہ 5000 احادیث لیے بیٹھا ہے. اتنی احتیاط کے بعد کہ بخاری کے رواد کو مسلم نے حجاج ٹھکراتے ہیں اور کہتے نہیں لوں گا. اتنی احتیاط کے بعد دنس روڈ سے صحیح مسلم شریف چھپتی ہے اردو ترجمے کے ساتھ, اس کی 6 جلد ہے, اس کا 52 صفحہ ہے, 52nd پیج, اور اس صفحے پر لکھا ہے کہ موسیٰ ایک دن نہانے کے لیے گئے, ننگے کھڑے تھے, پتھر پہ کپڑے رکھ دیے اور جا کے پانی میں اتر گئے, ایک مرتبہ پتھر کپڑے لے کے بھاگ گیا. اب یہ پتھر کے پیچھے پیچھے تو رہے ہیں نبی اول العالم اور خلقت ہنس رہی ہے. موسیٰ کو چلا لایا, بدعا کی اور بدعا قبول ہوئی. یعنی وہ رواد کا چھوڑنا, وہ انتقاب رواد, وہ صدق حدیث, وہ دعائیں, وہ استخارے, اور اس کے بعد جو بچی ہوئی حدیث ہے وہ یہ کہ ایک نبی صاحب شریعت ذرہ, صاحب کتاب کہ جس کے لیے پیغمبر یہ کہے کہ میری ایک ایک صفت ایک ایک نبی کو دی گئی.
نبی کو اڑیاں دکھلایا جائے تو امت نے نبی کو اڑیاں دیکھا. فقط یہی نہیں ہے, بد دعا اس لیے کی کہ حضرت موسیٰ کو ایک بیماری تھی جو ظاہر نہیں ہوتی تھی جب تک کہ وہ اڑیا نہ ہو جائے. جب ان کی قوم نے ان کو اڑیا دیکھا تو کہا ارے ان کو تو یہ بیماری ہے, اس پر بد دعا. یہ صرف اتنا بتلانے کے لیے کہ نبی کی بد دعا کتنی جلد قبول ہوتی ہے. ایک نبی اللہ کو ننگا کر دینا کہہ کی آئی ہوتی ہے. یہی ہے بازار میں, ضرور پڑھیے. آپ کے مطالعے کو واقعی وسیع ہونا چاہیے. بڑا ہی قیمتی ہے کتاب, 6 جلدیں ہیں صحیح مسلم کی, مگر حق ادا کر دیا ہے واقعی صاحب مطبعہ نے. اپنے نوٹس لکھے ہیں, اچھا ترجمہ کیا ہے, عربی متن ساتھ ساتھ ہے, اردو ترجمہ بہتر ہے. اچھا اسی کے نیچے ایک اور حدیث ہے دلچسپی کے لیے, وہ بھی یاد رکھیے. اسی کے نیچے وہی 52 جلد کہ ملک المار کو حکم ہوا جاؤ. اب وقت ختم ہو گیا موسیٰ کا, جاؤ اور جا کے کہو کہ ہم نے بلایا ہے. ملک الموت آئے, عرض کیا حکم ہو تو روح قبض کر لو. جلال آیا, ملک الموت کو ایک مکہ مارا, ایک آگ پھول گیا. اب ایک آگ گئی اور ایک آنکھ لے کے اللہ کے پاس گئے. ان کا ہاں کیا ہو گیا؟ وہ دوسری ہاتھ کہو تیرے بندے کی نظر ہو گئی. اس نے مکہ مارا, وہ آگ گئی. تو اچھا ہم دوست کیے دیتے ہیں. چنانچہ غائب سے تفصیل ہی برآمد ہوا اور اسرائیل کی آنکھ پھر سے آ گئی. کہا پھر جاؤ, پھر جاؤ اور جا کے یہ کہو کہ کسی بیل پہ ہاتھ رکھ. موسیٰ کے پاس آئے گا, بیل پہ ہاتھ رکھو. ہاتھ کا کیوں ہاتھ رکھا تم, رکھوایا تم نے؟ کہا اس لیے کہ اب تمہارے ہاتھ کے نیچے جتنے بال ہیں یہ عمر تمہاری, اب موت نہیں آئے گی. کہا پھر اس کے بعد؟ کہ اس کے بعد تو آئے گی. کہا جب مرنا ہے ابھی مرنا بہتر ہے. بتاؤ کب روح کھینچتے ہو, کب قبض روح کرتے ہو؟ کہا ابھی حکم ملا ہے. اب یہ روایت ختم ہوئی. اب اس وقت بحث شروع ہوئی کہ یہ روایت صحیح ہے کہ نہیں ہے. تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اس کے بعد راوی ایک بڑے محدث سے پوچھتا ہے امام معذری سے کہ کیا یہ روایت غلط ہے؟ کہا بالکل نہیں, روایت صحیح ہے. کہ کیوں صحیح ہے؟ کہ اس لیے صحیح ہے کہ ان کی ایک آنکھ جو ضائع ہو چکی تھی اس کو اللہ نے سنبھالا ہے. یہ حجت ہے, روایت کے صحت کی حجت یہ ہے کہ جو آنکھ جا چکی تھی اس کو اللہ نے سنبھالا ہے, اس لیے روایت صحیح ہے. تو انبیاء العظم کا جہاں یہ حال ہو اور اس نہج پر جہاں تاریخ نبوت آگے بڑھے اور اس سطح پر جہاں انسان اپنے نبی کو دیکھے تو پھر وہ جو فرمایا نا ایک ایک صفت ایک ایک نبی کو دی گئی تو وہی ہوا نا, وہی ہوا. حجت اللہ البالغہ شاہ ولی اللہ جیسا مصنف حالات اپنی مطلب کو لکھتے ہوئے کہ نبوت نہیں آئی تھی اور خانہ کعبہ کی تعمیر ہو رہی تھی. عرب کے لوگ عموماً جب اینٹ اٹھاتے پتھر اٹھاتے تو تہمت کھول کے کاندھے پر ڈالتے اور اس پہ اینٹ رکھتے. پیغمبر نے بھی تہمت کو کھول دیا, کاندھے پر ڈال لیا. اس آئے اپنی مطلب کو محسوس ہوا کہ ارے میں تو اڑیا ہو گیا. آپ کے ہوش ہو گئے, آپ کے آواز ہو گئے. اور اس کے بعد ایک مرتبہ آواز آئی, خبردار نبی کو زیب نہیں دیتا, نبی کو زیب نہیں دیتا کہ وہ تہمت کھولے. اب یہ باتیں حدیث کی کتاب ہے, مجتہدین کی کتاب ہے,
اور اس طرح سے جب تاریخ نبوت آگے بڑھے اور اس کے بعد اگر ہندی اعتراض کر دیں اور یہ کہے کہ نہیں نبوت قابل بحث نہیں ہے, تقدس قابل بحث نہیں ہے, ہاں ان کی شاہی یقیناً کامیاب ہے, تو کسی کو پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ مسائل تو غور فرما رہے ہیں, یعنی یہ مثالیں دی گئیں اس لیے کہ یہ میٹر ہے, یہ ڈیٹا ہے, یہ اعداد و شمار ہے, یہ اساس ہے, یہ بنیاد ہے کہ جس بنیاد پر سوال حیات لکھی جا رہی ہے. کیوں؟ فقط اس لیے, فقط اس لیے کہ اساس اصلی کو چھوڑ دیا, جہاں زدوں پہ حدیث لکھی جائے کہ میں یہ 434 راویوں کے روایت کو نقل نہیں کروں گا, وہاں یہ ضد کہ یہ 615 راویوں کے میں روایت کو نقل نہیں کروں گا, تو آپس میں ضد ہوں, اور ایسے 6 حدیث کا جمع کرنے والے جن کا نسب ایک نہیں, جن کا سلسلہ ایک نہیں, وہ ایک قبیلے کے, وہ ایک قبیلے کے, وہ ایک قبیلے کے, اور سب کے قبیلے رسول کے قبیلے سے الگ, اس لیے رسول سے کیا ہمدردی, میں چاہتا ہوں اساس وہاں سے لو جہاں کے پوتا کہے میرے باپ نے کہا, حدیث کو متاثر کر رہا ہوں, اور ہمدردی نہیں آئے ذات رسالت سے, ہمدردی نہیں ہے. کیا بات, ہمدردی اس لیے نہیں ہے کہ اس نے اپنی مرتبہ کو قرآن سے الگ کر کے دیکھا, قرآن سے الگ کر کے دیکھا, حالانکہ قرآن بہترین پیمانہ ہے رسول کے سوال حیات کا, قرآن بہترین ڈاٹا ہے, قرآن بہترین اعداد و شمار دے رہا ہے, جو قرآن ہے وہ محمد ہے, جو محمد ہے وہ قرآن ہے, قرآن محمد کے ساتھ ہے, محمد قرآن کے ساتھ ہے, اگر قرآن طاہر ہے محمد طاہر ہے, اگر قرآن پاک ہے محمد پاک ہے, اگر قرآن میں علم ہی علم ہے تو محمد میں علم ہی علم ہے, اگر قرآن کو قیامت تک رہنا ہے تو محمد کو بھی قیامت تک رہنا ہے. آپ نے دیکھا کہ قرآن اور محمد ایک ہی ہے, نام دو ہے, نام دو ہے, حقیقت ایک ہے, اس لیے کہ ایک ظرف ہے, ایک منوب ہے, ایک قلب محمد ہے, ایک حقیقت قرآن ہے. نزل به الروح الامین على قلبه, روح امین قرآن کو لے کے تیرے دل پر نازل ہوئے, دل پر نازل ہوئے. قرآن مجید میں کیا انبیاء کی شان بتلائی گئی, قرآن مجید میں کیا انبیاء کا مقام بتلایا گیا, جہاں انبیاء کی تعریف کی گئی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ بہترین انسانوں کا تذکرہ ہو رہا ہے. لقد اخترناهم على علم على العالمين, ہم نے علم دے کر عالمین میں سے ان کو چن لیا تھا. دیکھیے عالمین کی اصطلاح یاد رکھیے, لقد اخترناهم على علم على العالمين, ان سب کو ہم نے اختیار کیا تھا علم کی وجہ سے عالمین پر, ان کو مصطفیٰ کیا, ان کو بزرگی دی. یہ مقام نبوت ہے. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده, صاحب برکت ہے وہ جس نے فرقان کو اپنے عبد پر نازل کیا, لیکون للعالمین نذیرا, تاکہ عالمین کے لیے اس کو ڈرانے والا بنائے.
کما بدانا سورہ انبیاء کما بدانا اول خلق نعیده وعدا علینا انا کنا فاعلین، جیسے اول خلق کو بنایا ہے اس کو وہی ایسے ہی لوٹائیں گے، یہ ہمارا وعدہ ہے. لقد كتبنا فی الزبور من بعد الذکر ان الارض یلزها عبادی الصالحون، ہم نے زبور میں ذکر کے بعد لکھ دیا ہے کہ زمین کے وارث ہمارے صالح بندے ہوں گے. ان فی ھذا لبلاغا لقوم عابدین، اس میں ایک پیغام ہے عبادت کرنے والی قوم کے لیے. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، مگر عالمین کے لیے رحمت بنا کر. قرآن رحمت للعالمین کہے، قرآن نذیر للعالمین کہے، قرآن طٰہٰ کہے، قرآن یاسین کہے، قرآن مصطفیٰ کہے، قرآن مرتضیٰ کہے، قرآن تسلی کیا ہوا اور تعریف کیا ہوا قرار دے، اور ملت اس شبہ میں مر جائے کہ اگر ذرا سا بشر سے حق کے گفتگو کرتے ہیں تو کہیں ماسو کے بشر نہ ہو جائے. میرے جملے کو آپ سمجھ گئے؟ یعنی ایک احساس کمتری یہ ہے کہ اگر یہ فضیلت بیان کرتے ہیں تو کہیں بشریت سے تو بلند نہ ہو نہیں ہو جائیں گے، اگر یہ فضیلت بیان کرتے ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ بشریت کے دائرے سے نکل نہ جائے. ارے بندگان خدا، پہلے بشریت کا دائرہ تو طے کرو. بشریت وہی ہے جس کا تم اپنے نفس کا خیال کر رہے ہو، بشریت وہ ہے جس کو تم اپنے زنگالون آئینے میں دیکھ رہے ہو، وہ ہے بشریت جس کا تم اپنے افعال سے اور اپنے اعمال سے اندازہ لگا رہے ہو، وہ ہے بشریت. تو پھر ایسی بشریت کو جو ہزار برس پہلے تھی، آج کی علم کی دنیا تو خاطر میں بھی نہیں لاتی. وہ امام النحو ہو، امام المنطق ہو، امام الکلام ہو، امام الصرف ہو، وہ مورخ ہو، مفسر ہو، محدث ہو، آج اتنی علم میں ترقی ہو گئی کہ ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ کوئی کہاں ہے اور کون کہاں ہے. معلوم ہے آپ کو اتنی ترقی کی ہے دنیا، اتنی ترقی کی ہے دنیا نے کہ کوئی کہے یہ مفسر ہے کہ نہیں معلوم، نہیں جانتی مگر اس ترقی کے باوجود دنیا کو جھکنا پڑتا ہے اس انسان کے سامنے کہ جس کا نام اللہ کے نام کے ساتھ آ رہا ہے. کچھ میں سمجھا سکا یا آپ نے کچھ مسئلے کا تعاقب کیا؟ جس کا نام اللہ کے نام کے ساتھ آ رہا ہے، مطلب یہ ہے بشریت کی حد. ابھی گفتگو بشریت کی انتہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دیکھا آپ نے بشر کہاں پہنچا؟ ارے خدا کے لیے عذاب دینے والوں، کلمہ پڑھنے والوں، تشہد پڑھنے والوں، اب تو پہچانو حدود بشریت کو. مگر نہیں، ضد ہے، ضد ہے، اور ضد اتنی بری ہے کہ اگر آپ نے پہچانوایا کہ دیکھیے مقام نبوت یہ، تو یہ کہیں گے کہ یہ عمیق دینی ہے، یہ اب جائز نہیں ہے، یہ غوامس تک اترنا ہے، یہ باطل ہے. دین اس لیے نہیں آیا کہ آپ باطل میں تلاش کریں. مسلسل مباحث ہیں اس پر کتابوں کہ ڈیپ نہ جاؤ، گہرے نہ جاؤ، سرسری گزرو، سرسری آؤ، سرسری مر جاؤ.
تو اب یہ جو سرکاری مرنے کا وقت آ رہا ہے اس لیے کہ ماں تو حقیقتوں کی آنکھیں کھول دیتی ہے. دیکھا آپ نے قرآن مجید نے اس سرسری گزرنے کا تذکرہ سورہ یوسف میں کیا ہے. کم من آیت فی السماوات والارض یمرون علیہا وہم عنہا معرضون. زمین و آسمان میں کتنی ایسی نشانیاں ہیں جس کو دیکھ دیکھ کے یہ گزر رہے ہیں مگر سرسری گزر رہے ہیں, اعراض کرتے ہوئے گزر رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں نشانیوں کو دیکھ رہے ہیں مگر گزر رہے ہیں, سرسری گزر رہے ہیں. تو آپ نے اگر کوئی بشریت کے حدود معین کیے تو اس کا اعلان ہو بشر یہ ہے بشر یہ ہے بشر یہ ہے, اور اگر نہیں دین نے کوئی حدود معین کیے ہیں بشریت کے تو بشریت کیا ہے؟ ابدیت ہے نا. بشریت کیا ہے؟ ابدیت ہے. اور ابدیت کے منزل پر ساری کائنات ہے, یعنی ایک ذرہ بھی عبد ہے, جمادات عبد ہے, نباتات عبد ہے, حیوانات عبد ہے, انسان عبد ہے. ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا. سورہ مریم. زمین و آسمان میں کوئی شے ایسی نہیں مگر یہ کہ پروردگار کے پاس اپنی عبدیت کو لے کر. تو کائنات نظام عبدیت ہے. جمادوں نباتوں حیوان کی حدوں پر, یعنی موالی نے سلاسا کی حد آخر پر انسان ہے. اب انسان کی حد کیا ہے؟ وہ حد عبدیت ہے. حد عبدیت کیا ہے؟ کہ چاہو وہ حد ختم ہو, گمان گزرے کہ یہ معبود تو نہیں, یہی ہے نا بھائی حد عبدیت, کہ معبود نہ ہو. حد عبدیت یہ ہے کہ معبود نہ ہو. تو اب میں بخاری سے پوچھوں حد عبدیت کیا ہے, مسلم سے پوچھوں, صاحب مشکات سے پوچھو, اللہ یہ کیسے کیسے جلیل القدر بلو جائے, انہوں نے اسلام کی کیسی خدمتیں کی ہیں, ان سے پوچھو یا قرآن سے پوچھو کہ عبدیت کی حد کیا ہے؟ حد عبدیت یاد ہے قرآن کے پڑھنے والوں کو, سورہ اسراء سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا. پاک ہے وہ جس نے اپنے عبد کو سیر کروائی رات کے وقت مسجد حرام سے مسجد اقصا تک, تاکہ اپنی نشانیوں کو دکھلائے اور اس مقام کا بلایا جس کا ماحول مبارک تھا. اب یہ حدیث نہیں ہے, اب یہ قرآن ہے. اور اب یہ عبدیت کی حد ہے کہ نزدیک بلایا مسجد حرام سے مسجد اقصا تک رات کے وقت سیر کروائی, اسرا سیر کروائی اپنے بندے,
عباد اللہ. اب یہ حدود عبدیت ہے. چلا نزدیک ہوا میرا حبیب, نزدیک ہوا فقط اللہ, پھر ڈال کی مانند ہوا. فقط اللہ پھر اس طرح سے ہوا, ہم سے نزدیک ہوا اور پھر اسی عالم میں سے جہاں فاصلہ زمانی نہیں آئے. فقط اللہ پھر اسی طرح سے ان بلندی سے ڈال بنا. سید الساجدین سے زید شہید نے پوچھا کہ بابا تنا تو سمجھ گئے کہ بستر سے بلندی اس مقام تک بھی کہ جو مقام ذہن میں نہ ہوئے. مگر فقط اللہ کے کیا مانا کہ بھئی ڈول بنا, اس لیے کہ ڈول تو نیچے اترتا ہے. کہ یہی تو ہے مقام عبدیت کہ جس عالم میں اتنا نزدیک ہوا کہ وہاں سے خبر لے, اسی عالم میں خبر کو پہنچانے کے لیے امت سے قریب ہوگا. فقط اللہ بے اعتبار قرب انسان وہاں تک پہنچاؤ اور وہیں سے نگاہ ڈالی. وہ بستر ہے, وہ مکہ ہے, وہ نگاہ ڈول بن رہی تھی, عمیق اتر رہی تھی گہرائیوں میں. امام سید الساجدین فرماتے ہیں کہ دنا فقط اللہ ایک ہی ذات کی دو کیفیتیں ہیں, ایک ہی ذات کی دو کیفیتیں ہیں. ایک سے بلندی ہے, ایک بلندی سے پھر خلق کی طرف آنا ہے. ایک مقام ہے من الخلق الى الحق, ایک مقام ہے من الحق مال حق الى الخلق. من الخلق الى الحق تناو, اور من الحق مع الحق الى الخلق. فقط اللہ اب بتائے, اب بتائے علماء ملت بتلائے بشریت کی حد. تنا بھی فقط اللہ بھی نہیں, فکانا قابا قوسین. قوس ملے فکانا قاب قوسین, قوس مل گئے. جب مل گئے تو کیا رہا بھائی, اب کیا رہا نہیں, آج نہ نہیں اور لڑکی. بھائی دیکھو عربی سمجھنے والے لوگ, کنا ادنا نزدیک ہوا نہیں اور نزدیک ہوا. کنا فقط اللہ فکانا خوابا حسین او ادنا, اور پھر اس منزل پر ملک نہیں, اس منزل پر واسطہ نہیں, اس منزل پر کوئی وسیلہ نہیں, بلکہ اب گفتگو متصل ہے, گفتگو مقابل ہے. اور ایسی منزل پر کا اوہا فاوہا الى عبدہ ماوہا, بس ہم نے اپنے عبد کی طرح وحی کی جو وحی ہم نے کی, جو وحی ہم نے کی, ہم نے کی وحی. جبرائیل کی مجال بھی نہیں ہے کہ یہ پوچھے کیا کہا تو نے, کیا کہا تو نے. اور نہ ختمی مرتبت نے یہ کہا کہ یہ قرآن میں داخل ہے, میں اس سے بڑھ کے کچھ نہیں کہہ سکتا, میں اس سے بڑھ کے کچھ نہیں کہہ سکتا. واہ الى عبدہ ماوہا.
مسلمان طے کریں حدود بشریت کیا. دیکھا آپ نے حدود بشریت کیا ہے، ان پر درود، ان پر سلام. دیکھا آپ نے یہ وجہ ہے، یہ وجہ ہے کہ جہاں دل کو حیرانی ہوتی ہے کہ یہ بشر قرآن جس کی یہ تعریف کرے. محمد ابن حرب ہلالی نے پوچھا والی مدینہ نے امام باقر سے کہ بت شکنی کا وقت ختم مرتبہ ضعیف تھے، چاہیے تھا کہ علی کا کاندھے بچا جاتے. کیا بات تھی علی کو کاندھے پکڑا ہے؟ تو کہا محمد ابن حرب بتلانا رسول یہ چاہتے تھے کہ میری ذریت اس کے سن سے ہے. فرمایا سن محمد ابن حرب ہلالی، اس لیے رسول نے علی و کاندھے پر چڑھایا تاکہ معلوم ہو کہ شجر پر سمر ہے. سوار کیا حسین
تم اپنے نانا کو کتنے عزیز تھے. عید کا دن ہے, فقط سوار ہی نہیں ہے کاندھے پر. کہتے نانا عرب کے بچے تو اونٹوں پر سوار, ان کے ہاتھوں میں مہار ہے. نانا ہمارے ہاتھوں میں مہار نہیں. نانا عرب کے بچوں کے اونٹ کچھ بولتے جاتے ہیں, نانا آپ نہیں بولتے. مسجد کا صحن ہے, رسول نے اپنے زانوں رکھ دیے ہیں صحن مسجد اور حرکت کر رہے ہیں اس طرح سے کہ جس کو بچے سواری سمجھے. دنیا سمجھ رہی ہے کہ نوازوں کی محبت ہے, مگر دنیا یہ نہیں جانتی کہ یہ بتلا رہے ہیں کہ دیکھو یہ راکب دوش رسول ہے, اس کو گھوڑے سے نہیں رہنا. راکب دوش رسول ہے, اس کو نہرے نہ مار. دیکھو راکب دوش رسول ہے, اس کا بدن چھلنی نہ کرنا. بہت چاہتے تھے, بہت چاہتے نگاہ دوربین اپنی مرتبت کربلا کو دیکھ رہی تھی, کربلا کو دیکھ رہی تھی. میں مسلسل واقعات بیان کر رہا ہوں اور مختلف کتابوں سے بیان کر رہا ہوں. امام احمد بن حنبل تحریر فرماتے ہیں کہ روز عاشور گھبرا کے, صبح روز عاشور گھبرا کے ام سلمہ اٹھی اور ایک مرتبہ گھر سے باہر چلی گئی. لوگوں نے کہا بی بی کہاں جا رہی ہیں؟ کہا روزے میں جا رہی ہیں. کہا کیا بات ہے؟ کہا آہستہ بولو, فاطمہ صغرا گھر میں ہے, آہستہ بولو, بیمار بیٹی گھر میں ہے, روزے پہ جا رہی ہوں. میں نے صبح آج خواب میں رسول کو دیکھا ہے, امامہ سر پہ نہیں ہے. میں نے آج رسول کو خواب میں دیکھا, سر پر مٹی پڑی ہوئی ہے.